السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہیں دوستوں؟ سب ٹھیک ہیں، خیر خیریت میری طرف سے السلام علیکم۔ اور آج راول ڈیم دروازوں والی سائڈ پہ آج ان کا ڈور اوپن ہے اور پانی چھوڑا ہوا ہے، یہ مناظر آپ دیکھ لیں۔ اسپل وے آج کھلے ہوئے ہیں، آج جمعے کا دن ہے، پانی چھوڑا ہوا ہے انہوں نے۔ جناب جی روڈ کا اس سائڈ جو منظر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بہت ہی خوبصورت سا منظر، راول ڈیم اسپل وے از اوپن۔ شکاری حضرات مچھلی کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، کچھ بچے بھی نہا رہے ہیں۔